السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. محترم صدر إجلاس مولانا شفيق عالم جامعی حفظہ اللہ صدر جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندر آباد، مولانا عبد الرحیم مکی حفظہ اللہ سابق امیر جمعیت اہل حدیث تلنگانہ، ان نشاطات کے روح رواں مولانا طٰہٰ سعید خالد عمری مدنی حفظہ اللہ، اور علماء کرام، ذمہ داران جمعیت اور جماعت، محترم سامعین، مسجد صفہ کا یہ تیسرا سالانہ اجلاس ہے جس میں شعبہ حفظ کے طلباء اپنے حفظ کا اور قرات کا انہوں نے مظاہرہ کیا. یہ علمی مظاہرہ، اس میں کوئی شک نہیں کہ اپنی قسم کا ایک انوکھا مظاہرہ ہے، کیونکہ ہندوستان میں مسجدوں میں اس قسم کے بہت سارے مدارس ہیں، لیکن جتنے اہتمام کے ساتھ اس مدرسے میں حفظ قرآن کی طرف توجہ دی جا رہی ہے اور اس مدرسے کے اور اس مسجد کے روح رواں ہمارے عالی جناب ہاشم علی صاحب حفظہ اللہ جو تن من دھن پوری طریقے سے اس کے لیے گویا وقف ہو چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سارے علماء کرام کو، مخلصین کو، خادمین کو اللہ تعالیٰ مزید ہمت عطا فرمائے اور ان کی خدمات کو قبول فرمائے. دیکھیے، کام تو کرتے ہیں لوگ، لیکن کام کرتے ہوئے عمدگی کے ساتھ کرنا، بہتر طریقے سے کرنا، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، اللہ تعالیٰ نے احسان کو عمدہ طریقے سے کرنے کو، پرفیکٹنس کو ہر چیز پر لکھ دیا ہے. فَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَةَ، اگر کسی چیز کو مارو تو اچھے طریقے سے مارو. مکھی کو مار رہے ہیں تو اچھے طریقے سے مارو، ایسا نہیں کہ آدھی جان تڑپ رہی ہے، نہیں. جانور کو ذبح کرو، اچھے طریقے سے ذبح کرو. تو پرفیکٹنس ایک ایسی چیز ہے جو کسی بھی کام کی کامیابی کی بڑی دلیل ہے. اور مجھے خوشی ہے کہ سارے مخلصین، اس کے اساتذہ، ذمہ داران، طلبا مسلسل محنت کر رہے ہیں. اور گزشتہ سال اور اس سال کے مقابلے میں دونوں کو ہم دیکھتے ہیں تو ماشاءاللہ 350 تعداد جو گزشتہ سال نہیں تھی، یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے، اللہ کی بہت بڑی توفیق ہے. اور اس موقع پر ہم سب کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. ہم اگر قرآن کی طرف لوٹیں گے تو انشاءاللہ قرآن کی برکت سے اس علاقے میں، ان بچوں کے گھروں میں، اس ملک میں اللہ کی رحمت، اللہ کی برکتیں نازل ہوں گی، یہ اللہ کا وعدہ ہے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو بھی حضرات ہیں اس میں اکثر نوجوانوں کا حصہ ہے، بڑوں کا حصہ کہاں ہے، بزرگوں کا حصہ کہاں ہے. قرآن سیکھنے کا کوئی وقت نہیں ہوتا ہے. قبر میں 3 سوالات ہوں گے، جب مومن جواب دے گا کہ میرا خدا اللہ ہے، میرے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، میرا دین اسلام ہے، چوتھا سوال یہ بھی ہوگا
سنن ابی داؤد کی روایت کے مطابق وما یدریک، یہ باتیں کہاں سے معلوم ہوئی؟ جواب دے گا کہ قرأت القرآن، میں نے قرآن کریم کو پڑھا ہے، قرآن کے ذریعے میں نے یہ جوابات دیے ہیں۔ میرے بزرگوں، کب تک ہم عذر یہ پیش کریں گے کہ میں اب نہیں پڑھ سکتا؟ ابھی چنئی کے گزشتہ ہفتے کی بات ہے، اسی قسم کے ایک دعوت سینٹر میں جو مسائیہ حفظ قرآن کا اہتمام کرتا ہے، 60 سال کی ایک عورت حافظ قرآن ہوتی ہے، 60 سال کی خاتون۔ سعودی عرب میں ایسی مثالیں ہیں کہ 80 سال کی عورتیں ماشاءاللہ حافظ قرآن بنی ہیں۔ لہذا ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم مرد حضرات، ہماری عمر جو بھی ہو، یہ وقت ایسا ہے کہ ہم اس میں قرآن کریم کے لیے ہم لگائیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اساتذہ کرام، دیکھیے، ہم لوگ جتنی بھی محنت کریں گے، ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم یہ بات جانیں، وفوق کل ذی علم علیم، ہر جاننے والے کے اوپر ایک جاننے والا ہے، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالی ہے۔ ایسے اداروں میں جہاں 10-11 مدرسین مدرسات پڑھا رہے ہیں، ضرورت ہے اس بات کی کہ وقتاً فوقتاً ان کو ٹریننگ دی جائے، ورکشاپ۔ جو متخصص حضرات ہیں ان کو بلا کر ان کی ٹریننگ دی جائے۔ IBM کمپنی کے ذمہ دار سے پوچھا گیا کہ تمہاری کمپنی کی ترقی اور اس کی کامیابی کا راز کیا ہے؟ اس نے کہا 3 چیزیں۔ نمبر 1، اپنے ساتھ کام کرنے والوں کو ٹریننگ دو۔ نمبر 2، اپنے ساتھ کام کرنے والوں کو ٹریننگ دو۔ نمبر 3، اپنے ساتھ کام کرنے والوں کو ٹریننگ دو۔ اپنے ساتھ کام کرنے والوں کو جتنی ٹریننگ دیں گے، جتنی تربیت دیں گے، اتنا ہی آپ کے ادارے کو فائدہ ہوگا، آپ کے مدرسے کو فائدہ ہوگا، آپ کا پروڈکٹ جو آپ کا انتاج ہوگا وہ بہتر ہوگا۔ اور کتنا بڑا استاد ہی صحیح، اپنے سے کم استاد، عمر کے استاد کے سامنے بیٹھ کر سیکھنے میں ہچکنا نہیں چاہیے۔ علم کے لیے کوئی چیز نہیں ہوتی، کوئی عمر نہیں ہوتا۔ آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو وہ بات نہیں سمجھائی جو ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے سمجھایا۔ بہرحال، ضرور امید ہے انشاءاللہ کہ مزید آئندہ سالوں میں اللہ تعالیٰ اس ادارے کو ترقی دے گا۔ اخلاص کی ضرورت ہے میرے بھائیوں، جیسا کہ مجھ سے پہلے مقررین نے بتایا۔ للہیت، نامود نمود نہیں۔ بعض افراد وہ کام کر جاتے ہیں جو بڑی بڑی جماعتیں اور بڑے بڑے ادارے نہیں کر پاتے ہیں۔ سبب اخلاص ہوتا ہے، للہیت ہوتی ہے، خلوص ہوتا ہے، لگن ہوتا ہے، جذبہ ہوتا ہے، فالو اپ ہوتا ہے۔ اور ایسے موقع پر ساتھ کام کرنے والوں کو چاہیے کہ ذمہ داروں کا ساتھ دے، تعاون کریں۔ یہاں لنترانی کی بات نہیں ہونی چاہیے۔ اسلام کا جو سسٹم ہے وہ سسٹم ایسا ہے کہ سبحان اللہ، آپ سے جو بڑا ہے اس کی بات مانیے، جس کے پاس ذمہ داری ہے اس کی بات مانیے، لڑیے مت، اختلاف مت کیجیے۔ جب تک وہ ذمہ دار ہے اس کی بات مانیے، جب تک وہ قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ کو حکم دیتا ہے، اختلاف کرنے کی ضرورت نہیں۔ اور جتنے مسائل ہوتے ہیں یہ سب اجتہادی چیزیں ہوتی ہیں، اداری چیزوں میں اجتہادی مسائل ہوتے ہیں، آپ کی نظر میں کچھ ہوگا اور میری نظر میں کچھ ہونا گا۔ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کچھ چیزیں ان کی نظر میں تھیں جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس پر اطمینان نہیں تھا۔ عمر رضی اللہ عنہ مشورہ دیتے لیکن ابوبکر نے عمل نہیں کیا، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعتراض نہیں کیا کہ آپ میرے مشورے کو نہیں لے رہے، میں الگ چلے جا رہا ہوں۔ نہیں، ساتھ رہے۔ اور جب عمر خلیفہ بنے، انہوں نے اپنی رائے کے مطابق، اپنے اجتہاد کے مطابق انہوں نے فیصلہ کیا۔ اگر یہ نظام ہماری جماعتوں میں آ گیا، ہمارے اداروں میں آ گیا، ایک دوسرے کا تعاون، وتعاونوا علی البر والتقوى، نیکی کے کام میں، تقوی کے کام میں ایک دوسرے کا ساتھ دو، تعاون کرو، یہ جذبہ اگر ہمارے اندر آ گیا،
انشاءاللہ دل میں دل ہمارے صاف ہو جائیں گے، یہ کدورتیں نہیں رہیں گی، یہ اختلافات ختم ہو جائیں گے۔ ہمیں اللہ کو راضی کرنا ہے، اپنے نفس کو راضی نہیں کرنا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، قرآن کریم یہی وہ راز ہے جس سے قومیں ترقی کرتی ہیں اور قومیں گرتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملے میں بتایا، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین، بے شک اللہ تعالی اس کتاب کے ذریعے قوموں کو، اقواما، قوموں کو اونچا لے جائے گا، اٹھائے گا، ترقی دے گا، اور دوسروں کو گرائے گا۔ جو لوگ اس کتاب کا حق ادا نہیں کریں گے وہ ذلیل اور رسوا ہوں گے۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں، آج پوری امت قرآن سے دور ہے۔ صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کی جو خصوصیت تھی کہ یہ قوم، یہ جماعت، اس کی تربیت قرآن پر ہوئی، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی قرآن تھے، یہ صحابہ، یہ جماعت قرآن تھی۔ آپس میں ملاقات ہوتی، کہتے اجلس بنا نؤمن ساعتن، آئیے تھوڑی دیر ہم ایمان لائیں گے، بیٹھو۔ ایک صحابی دوسرے صحابی سے، عمر رضی اللہ عنہ اپنے دوسرے صحابی سے کہتے چلو تھوڑی دیر کے لیے ہم بیٹھتے ہیں اور ایمان لاتے ہیں، پھر اس کے بعد قرآن پڑھتے ہیں یا قرآن سنتے ہیں، پھر وہاں سے الگ ہوتے ہیں۔ قرآن سے یہ لگاؤ۔ اور اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے وہ ترقی دی کہ دنیا کو انہوں نے بدل کر رکھ دیا، امن و امان کا پیغام کونے کونے تک پہنچایا۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں قبیلے اشعری کے لوگوں کو جانتا ہوں، جب یہ لوگ رات میں ان کے خیموں میں داخل ہوتے ہیں تو ان کی قرآن کریم کی تلاوت کی آواز باہر تک آتی ہے۔ دن میں نہیں پہچانتا، لیکن رات پر جب میں گزرتا ہوں رات میں، تو ان کے گھروں میں جو قرآن کی آواز ہوتی ہے، تلاوت جو کرتے ہیں، قیام لیل جو پڑھتے ہیں، اس سے میں سمجھتا ہوں کہ قبیلہ اشعری کے لوگ ہیں۔ سبحان اللہ۔ ابو احوص الجشمی کہتے ہیں کہ کبھی کبھی آدمی رات میں جاتا اور دیکھتا کہ گھر والوں کی طرف سے جیسے شہد کی مکھیوں کی بن بناہٹ کی آواز آتی ہے، اس قسم کی تلاوت قرآن کی آواز آتی ہے۔ لیکن آج کیا ہو گیا ہے کہ یہ لوگ جو راتوں میں قرآن پڑھتے تھے، آج یہ لوگ بے خوف ہو چکے ہیں، ان کے پاس سے وہ آواز نہیں آتی، ان کے گھروں میں وہ آواز نہیں آتی۔ عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں، یہ قرآن اللہ کا دسترخوان ہے، اس دسترخوان میں جو آ گیا وہ پرامن ہو گیا، اللہ تعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت میں امن و سلامتی عطا فرمائے گا۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، تم سے پہلے لوگ قرآن کریم کو یہ سمجھتے تھے کہ ان کے پروردگار کی طرف سے احکامات آئے ہیں، خطوط آئے ہیں بندوں کے نام، اور تدبر کرتے تھے، غور و فکر کرتے تھے۔ لیکن آج نہ قرآن پڑھنے والے ہیں، نہ سننے والے ہیں، نہ تدبر کرنے والے ہیں، نہ اس پر عمل کرنے والے ہیں۔ میرے بزرگوں، قرآن کریم کے بارے میں سلف صالحین کی جو کیفیت تھی، یہ قرآن سن کر جیسے وہ محظوظ ہوتے تھے، آج جیسے ہمارے لوگ گانے بجانے کے آلات سن کر محظوظ ہوتے ہیں، نعوذ باللہ ہنسنے اور ہنسانے کے پروگرام دے کر اپنے وقت ضائع کرتے ہیں، جس سے دل مردہ ہوتا ہے، دل مردہ ہوتا ہے۔ علماء نے کہا، گانے بجانے کی محبت اور قرآن کی محبت، یہ دونوں ایک دل میں جمع نہیں ہو سکتے۔ آپ کے دل میں اگر گانے بجانے کی آلات سے محبت ہے، میوزک سے محبت ہے،
تو قرآن کی محبت آپ کے دل میں ہرگز نہیں آ سکتی. اور اگر آپ کے دل میں واقعی قرآن کی محبت ہے تو آپ ان میوزک اور اس کے آلات سے آپ دور بھاگیں گے اور اپنے دل سے فوراً نکالیں گے. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو لوگ مسلمان ہو کر آتے تھے صحابہ کو سب سے پہلے ان کو قرآن سکھاتے, اور اس کے بعد قرآن سیکھنے کے بعد جب یہ لوگ جاتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے قرآن سنتے. کتنا یاد کیا ہے تمہیں, کتنا یاد ہے تمہیں, کتنا یاد ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی قسم کے ایک وفد کو قرآن پڑھانے کے بعد جب وہ وفد اپنے گھر واپس جاتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سنتے ہیں. نوجوان لڑکا کہتا ہے اللہ کے رسول مجھے سورہ بقرہ یاد ہے. سورہ بقرہ یاد ہے آپ کو؟ آپ ان کے امیر ہیں, آپ ان کے امیر ہیں اور ان کے امام ہیں. جائیے آپ نوجوان, کس لیے آپ نے امیر بنایا؟ قرآن کی وجہ سے. یہ سن کر اس وفد کا ایک بڑا شریف آدمی جو عمر رسیدہ تھا وہ کہتا ہے اللہ کے رسول میں نے اس لیے قرآن کو زیادہ یاد نہیں کیا کہ مجھے ڈر ہے کہ اگر میں قرآن یاد کروں اور رات میں تہجد کی نماز میں قرآن کو نہ پڑھوں کہیں اللہ مجھے عذاب نہ مبتلا کر دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قرآن کو پڑھو, قرآن کو سیکھو, کیونکہ قرآن کی مثال ایسی مثال ہے کہ جیسے ایک آدمی کے پاس مشک کی خوشبو ہے, اگر وہ قرآن پڑھتا ہے تو اس کی خوشبو دوسروں کو سنگاتا ہے, ورنہ اس کی خوشبو محفوظ ہوتی ہے. بہرحال ہر حالت میں سورہ بقرہ, سبحان اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سورہ بقرہ کے بارے میں فرماتے ہیں ان اخذها برکہ وترکها حسرہ ولا تستطيع اهل بطلہ. سورہ بقرہ کو یاد کرنا, اس کو سیکھنا, اس میں غور و فکر کرنا, اس کا پڑھنا, اس پر عمل کرنا یہ برکت کا باعث ہے. اور قرآن سورہ بقرہ کو چھوڑ دینا یہ حسرت کا سبب ہے, افسوس کا سبب بنے گا, اور جادوگر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. سبحان اللہ میرے بزرگوں, اسی لیے میں نے جب ان آیتوں پر, ان حدیثوں پر جب میں نے غور کی, سورہ بقرہ کی جو فضیلت کہ قیامت کے دن بادلوں کی شکل میں, پرندوں کے جھنڈ کی شکل میں آئیں گے جنگوں میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا اصحاب البقرہ, سورہ بقرہ کے لوگوں کہاں ہو؟ سورہ بقرہ یاد کرنے کا مطلب صحابہ کے زمانے میں یہ تھا کہ کامل بن گیا وہ انسان. میں نے کہا کہ چلو سورہ بقرہ سے آغاز کرو, بچوں کو سب سے پہلے سورہ بقرہ سناؤ, سورہ بقرہ یاد کراؤ. ہمارے ہاں یہ ہندوستان کا رواج ہے کہ آخر کے پانچ پارے پہلے یاد کرواتے ہیں, ویسے تیسواں پارا آسان ہے. آسان کا مطلب یہ کہ اگر اس کی تجوید اگر کوئی سیکھ لیتا ہے انشاءاللہ باقی سب آسان. ٹھیک ہے, تجوید کے لیے, تعلیم کے لیے سورہ یہ آخری پارے سے جزء اما سے شروع کیجئے, لیکن یہ جو فضیلت سورہ بقرہ کی جو فضیلت ہے سبحان اللہ, اتنی برکتیں میرے بھائیوں, سارے مسائل کا حل. سعودی عرب میں کتنے واقعات لوگوں نے بتائے سورہ بقرہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مسائل کو حل کر دیا. کسی کی تجارت ٹھپ ہو گئی, پریشان ہے بےچارا, کیا کیا تدبیریں کر رہا ہے, کچھ نہیں ہو رہا ہے, سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کی, روزانہ سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کی, چند ہی دنوں میں اس کی تجارت الحمدللہ سدھر گئی. گھروں میں بچیاں ہیں, شادیاں نہیں ہو رہی ہیں, سب نے, گھر والوں نے سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کی, اللہ کے فضل و کرم سے ان بچیوں کی شادی ہو گئی, بچے نہیں ہو رہے تھے, سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جملے پر غور کیجئے, ان اخذها برکہ, سورہ بقرہ کو لینا برکت کا باعث ہے. ساری پریشانیاں, کتنے لوگوں کے گھروں میں جادو تھا, کئی مسائل,
کہتے ہیں کہ سورہ بقرہ پڑھنا شروع کیے گھر کے سارے افراد، دیکھتے ہیں کہ ایک دھڑلے سے آواز آتی ہے، جا کر دیکھا گھر میں ایک درخت تھا گر گیا، اکھڑ گیا، دیکھتے ہیں کہ اس کے نیچے جادو کی چیزیں رکھی ہوئی تھی، علماء کے مشورے پر جلایا گیا اور الحمدللہ ان کے سارے معاملات بن گئے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے میرے بھائیو، سورہ بقرہ کو پڑھو، اور خاص طور پر میری بہنوں، سعودی عرب میں ایک لڑکا ایک لڑکی سے شادی کرنا چاہ رہا تھا، کسی بھی طریقے سے جادوگر کے پاس گیا، کہا کہ میں اس لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، کسی بھی طریقے سے تمہیں میری مراد پوری کرنی ہے۔ جادوگر کے پاس جانا کفر ہے، نعوذ باللہ، کفر ہے، اور یہ کام کفر کا کام ہے، نعوذ باللہ، آدمی کافر بن جاتا ہے۔ گیا اور اس نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم کر دیں گے۔ جادوگر نے پیسے لے کر وعدہ کیا، لیکن اس کا جادو نہیں چل پایا۔ جادوگر نے کہا کہ میرے سے اچھا ایک جادوگر ہے، اس کے پاس بھیجتا ہوں۔ اس کے پاس بھیجا، اس نے بھی جادو کیا، کامیاب نہیں ہوا۔ دوسرے نے کہا تیسرا ایک بڑا جادوگر ہے، سارا کام وہ کر دیتا ہے۔ اس کے پاس جب گیا، اس نے کوشش کی، اس نے آخر میں کہا آسمان سے تارے توڑ کر لانا تمہارے لیے آسان ہے، لیکن اس عورت کے قریب کوئی بھی نہیں جا سکتا، یہ عورت روزانہ سورہ بقرہ پڑھ رہی ہے، یہ عورت روزانہ سورہ بقرہ پڑھ رہی ہے۔ سبحان اللہ، آپ نے دیکھا سورہ بقرہ کی برکت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تستطیع اہل بطلہ، جادوگر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ میرے بزرگوں، قرآن کریم وہ چیز ہے جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ قرآن کریم پڑھنے والوں کو، یاد کرنے والوں کو اپنے قریب رکھتے تھے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شورا کی جو کمیٹی تھی، اس میں سب کے سب قرآن پڑھنے والے، ان میں سے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما، جن کے پاس قرآن کریم کا علم تھا اور جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کا علم اور فہم عطا کرنے کے لیے اللہ سے دعا کی تھی۔ قرآن کریم وہ کتاب ہے میرے بھائیوں کہ آج ہم جتنے پریشان ہیں، ان سارے مسائل کا حل، قوموں کی ترقی کا راز اسی قرآن میں ہے۔ آج ہم پریشان ہیں، ہمارے ساتھ جو ہو رہا ہے، جو پلاننگیں ہو رہی ہیں اور جو کچھ بھی کیا جا رہا ہے، اس کا کیا حل ہے؟ قرآن کو اپنا نمونہ بنائیں، قرآن کے علم کو عام کریں، ہر گھر میں قرآن کریم کا حافظ بنائیں، قرآن کریم کو سمجھیں، قرآن کریم کی کلاسوں کو عام کریں اور قرآن کریم پر عمل کریں۔ آپ دیکھیں گے ضرور اللہ تعالیٰ قرآن کریم کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمیں سکون عطا فرمائے گا، راحت عطا فرمائے گا۔ صحابہ رضی اللہ اجمعین وہ تھے، آپ تعجب کریں گے ان کے ایمان کے بارے میں، کس طریقے سے قرآن کریم سے لذت۔ مصعب ابن زبیر، ایک تابعی، زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے، ان کے پیر کو اکلا جس کو کہتے ہیں، یعنی ایک ایسی بیماری ہے جس کی وجہ سے جسم کے حصے گرنے لگتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، اور وہ آہستہ آہستہ پورے جسم میں وہ بیماری سرایت کر جاتی ہے۔ مصعب ابن زبیر سے لوگ کہتے ہیں کہ آپ کے پیر کو کاٹنا پڑے گا، اور ڈاکٹر کہتا ہے کہ کاٹنے میں اتنی تکلیف ہوگی کہ آپ صبر نہیں کر سکتے، آپ کو نشہ دینا ہوگا، آپ کو ہم بے ہوش کریں گے۔ مصعب ابن زبیر کہتے ہیں کہ میں اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہو سکتا، میں بے ہوش رہ کر اللہ تعالی کی یاد سے میں غافل نہیں ہو سکتا، مجھے ایسی دوا نہیں چاہیے جس میں اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاؤں۔ پھر اس کے بعد مصعب ابن زبیر کہتے ہیں دیکھو میں قرآن کریم کی تلاوت شروع کروں گا، پڑھتا جاؤں گا، اور جب پڑھتے پڑھتے میری نظر آسمان کی طرف بالکل جب گڑ جائے اور میں پوری طریقے سے آسمان کی طرف متوجہ ہو جاؤں،
تب میرے پیر کو کاٹنا. مصعب بن زبیر اسی طریقے سے قرآن کریم تلاوت کر جاتے ہیں، کرتے جاتے ہیں کرتے جاتے ہیں، پیر کو کاٹا جاتا ہے، ان کو احساس بھی نہیں ہوتا، اور بعد میں بہت دیر کے بعد ان کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کا پیر کاٹ دیا گیا، اور بتایا جاتا ہے یہ پیر، تو کہتے ہیں اپنے پیر کو لے کر کبھی میں اس پیر کے ذریعے کبھی اللہ تعالی کی نافرمانی کی طرف میں نے کبھی قدم نہیں بڑھائے. سلف صالحین، زین العابدین کے گھر میں آگ لگ جاتی ہے، نماز پڑھ رہے ہیں آگ لگ جاتی ہے، زین العابدین سے کہتے ہیں نماز ختم کرو آگ لگ گئی ہے، نماز ختم کرو آگ لگ گئی ہے، اپنی نماز میں مصروف ہیں، قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، نماز میں مصروف ہیں. بہت دیر کے بعد لوگوں نے اس جب آگ بجھا دیا، اپنے وقت پر انہوں نے نماز ختم کی، کہا گھر میں آگ لگ گئی تھی اور آپ مصروف تھے، ہم کئی مرتبہ ہم آپ کو بتائے، آواز دے رہے ہیں، آپ اپنی نماز کو ختم نہیں کر رہے تھے. کہا کہ یہ دنیا کی آگ کیا، میں آخرت کی آگ سے جو ہے مصروف تھا، اس میں مشغول تھا، آخرت کی آگ کا تصور کرتے ہوئے میں اس میں مصروف تھا، دنیا کی آگ کی طرف میرا خیال ہی نہیں گیا. سبحان اللہ، یہ تھے سلف صالحین میرے بزرگوں. بے شمار ان کی زندگی کی مثالیں ملتی ہیں. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ استنجا کر کے آتے ہیں، قرآن کریم پڑھتے ہوئے آتے ہیں، معمول صحابہ کا یہ معمول. آج جتنا، جیسا کہ کسی نے کہا کہ سلف صالحین کیسے رہتے تھے، کس سے ان کا لگاؤ تھا، کہا قرآن سے ان کا اتنا لگاؤ تھا جیسا آج ہمارا موبائل سے لگا ہوا ہے. ہر سیکنڈ میں ہم موبائل دیکھتے ہیں، ہر منٹ میں ہم موبائل دیکھتے ہیں، بالکل اسی طریقے سے اس سے کہیں زیادہ قرآن سے ان کا لگاؤ تھا. میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، قرآن کریم کا حق ادا کرنے کے لیے عزم چاہیے، ارادہ چاہیے. اللہ تعالیٰ کی توفیق ضرور آئے گی. ایک قدم آگے بڑھائیے میرے نوجوانوں، میرے عمر رسیدہ، میرے بزرگوں، اپنے دل میں ارادہ کرو کہ ہم آئندہ رمضان میں تجوید کے ساتھ قرآن پڑھیں گے. تجوید، قرآن کریم پڑھنے کا جو انداز ہے، پروننسیشن، لفظ میں حرکات کی تبدیلی سے، عین اور ہا کی تبدیلی سے، سبحان اللہ، معنی بدل جاتا ہے. بڑی بدنصیبی ہے اگر انسان کے پیٹ میں، انسان کے سینے میں قرآن کا کوئی بھی حصہ نہ ہو. کم از کم سورہ بقرہ یاد کر لیجئے، قیامت کے دن کے نجات کا سبب بن جائے گا، کم از کم سورہ بقرہ. اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد ہوتی ہے. جو لوگ قرآن کریم یاد کرنے کے لیے نکلتے ہیں، اللہ کا وعدہ ہے، بے شک ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے نصیحت کے لیے. آج ضرورت ہے گھر گھر میں اس کتاب کو عام کیا جائے، ضرورت ہے گھر گھر میں، چھوٹوں میں، بڑوں میں، مردوں میں، عورتوں میں، قرآن کریم کی تعلیم کو عام کیا جائے. قرآن کریم پڑھنا، سمجھنا، یہ ہم اپنا فرض بنا لیں، اپنا روزانہ یومیہ ڈیوٹی بنا لیں، کوئی دن ہمارا قرآن کریم کے بغیر نہ گزرے، چاہے چند سورتیں ہی صحیح، چند آیتیں ہی صحیح. میرے بزرگوں، یہ معمولی بات نہیں ہے کہ ہم روز کم از کم دو تین پیج ہی پڑھ لیا کریں، دو تین صفحے ہی پڑھ لیا کریں. معمول بنائیے، دیکھیے آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کیسی تبدیلی لائے گا. میرا وقت ہو رہا ہے، اور میں ہمارے بزرگوں کا، خاص طور پر شیخ طہٰ سعید صاحب کا، بہت ہی شکر ادا کرتا ہوں. ان کا احسان ہے، ان کی تربیت کی وجہ سے الحمدللہ ہم اہل حدیث بنے، ورنہ ہم اہل حدیث کیا ہے ہمیں معلوم نہیں تھا. یہ ان کی نشستیں تھیں مدینہ یونیورسٹی میں، جو ہمارے ساتھ بیٹھ کر ہمیں سمجھاتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کی، ایسے کئی لوگوں کو انہوں نے اصلاح کی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے کام لیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول فرمائے، ان کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، مزید خدمات کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. اور ہمارے ہاشم بھائی، ہمارے شیخ شفیق صاحب، مولانا عبد الرحیم صاحب، ایسے پرخلوص لوگ، مخلص لوگ، ہم لوگوں کو چاہیے ان کا ہم تعاون کریں، ان کو ساتھ لے کر دین کی خدمت جتنی ہو سکتی ہے، ممکن ہو، ہم کریں. اللہ تعالیٰ ان کے اخلاص میں مزید برکت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سارے لوگوں کی خدمتوں کو قبول فرمائے.
آمین ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔